अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राशिद इकराम। नाज़रीन, कराची का मौसम बहुत खूबसूरत है। पूरे कराची में बादल छाए हुए हैं। वक्फे वक्फे से बारिश हो रही है और ये बारिश जो है वो 13-14 अगस्त तक चलेगी। लेकिन खूबसूरत मौसम तो है, लेकिन जब बारिश होती है तो पानी आता है और जिसकी वजह से रोड हमारे पानी से भर जाते हैं, सड़कें टूट जाती हैं, अजीब अफरा तफरी हो जाती है। तो जितना मज़ा होता है ना बारिश का, अल्लाह की रहमत का, वो सब ख़राब हो जाता है। अभी जो बारिशें हो रही हैं इस वक्त, उस वक्त जो मुख्तलिफ रोड हैं, बहुत जिन रोडों पे ट्रैफिक चलना मुश्किल हो गया है। कराची में कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पे रोड टूट फूट का शिकार है, लेकिन मरम्मत अभी तक नहीं हो रही। वो बारिश के रुकने का इंतज़ार कर रहे हैं। चलें दूसरी बात करते हैं। ये तो बारिश का हो गया। आज डॉलर फिर 3 रुपये कम हो गया। ये बड़ी खुशी की बात है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए, मईशत के लिए। मुसलसल डॉलर जो है गिर रहा है, जिसकी वजह से जो आपका कर्ज़ा है वो भी, उस पर भी बोझ कम हो रहा है। तकरीबन 2000 अरब से ज़्यादा जो कर्ज़ा आपका कम हुआ है डॉलर के कम होने से। इसी तरह ये अगर ये गिरता रहेगा तो ये अपनी असल हालत में आके रुक जाएगा। जहाँ तक सियासी हलचल है, इस वक्त सियासी हलचल काफ़ी तेज़ है। कल आपने सुना होगा 2-4 दिन से शहबाज गुल को गिरफ्तार किया हुआ है। किसी निजी चैनल पे पता नहीं क्या कहा उसने, जिसकी वजह से ये मसला पैदा हुआ। अव्वल तो इंसान को अपने दायरे अख्तियार में रहना चाहिए। इखलाकियत से गिरी हुई कोई बात नहीं करना चाहिए। किसी इदारे के ख़िलाफ़ चाहे कोई भी हो नहीं बोलना चाहिए। आपका क्या वास्ता? आप सियासतदान हो, आप लीडर हो, आप अपनी सियासत करें, अवाम की फलाह बहबूद के लिए मंशूर पेश करें। कभी आप उसको बुराई, कभी इसकी बुराई, कभी उसकी बुराई, ये जो बहुत ठीक बात नहीं है, जिसकी वजह से बड़ी सियासत में गर्मा गर्मी है। दूसरी बात यह है कि महंगाई ने काफ़ी लोगों को परेशान कर दिया है। महंगाई बहुत हो गई है। आज ही जो है ना, जो कराची के रहने वाले हैं, के इलेक्ट्रिक ने सितंबर की मध्य में 11 रुपये कुछ पैसे यूनिट बढ़ा दिए। अब 11 रुपये कुछ पैसे यूनिट बढ़ने से कितना बोझ बढ़ेगा, कितना बिल में इजाफा होगा, लेकिन किसी को एहसास ही नहीं, ना परवाह है कि गरीब से गरीब बेचारा दबता जा रहा है। अब तो अमीर बेचारों की चीखें निकल गई हैं। एक तो पहले वो आई थी बीमारी, उसकी वजह से काफ़ी मसाइल पैदा हुए। अब ये जो महंगाई है, जिससे पेट्रोल महंगा है, डीज़ल महंगा हो गया है। शुक्र है आलमी मार्केट में पेट्रोल कम होना शुरू हुआ, जिसमें पाकिस्तान में भी थोड़ा असर पड़ेगा और मईशत में ज़रा बेहतरी पैदा होगी। तीसरा मसला है दवाइयों का। दवाइयाँ इतनी महंगी हो गई है कि इंसान क्या खाए क्या नहीं खाए। पैनाडोल कितने की आती थी, अब
کتنی مہنگی ہو گئی ہے کہ عام سی گولی ہے جو آدمی ایک عام سی فیکٹری میں بنتی ہے پیناڈول، وہ اتنی مہنگی، اور اس کے علاوہ ہارٹ کی گولیاں، بلڈ پریشر کی گولیاں اور دوسری اہم دوائیاں، نیند کی گولی، اس طرح بہت سی گولیوں پہ جو ہے نا دوائیوں پہ ٹیکس لگا دیے، اور وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ انشاءاللہ میں آپ کو تفصیل بتاؤں گا 10 سال کا ڈیٹا لے کر اس کا، اور سونے کا، یہ سونا آج سے 15 سال کیا گرام تھا، کیا تولہ تھا، اور اب کیا ہے۔ انشاءاللہ اس پہ میں کل بناؤں گا سونے پر اور دوائیوں پر، ایک آپ کو بالکل چارٹ بتاؤں گا، جس کی وجہ سے کہ بھائی 10-15 سال پہلے کیا تھا، کیونکہ جب میری شادی ہوئی 97 میں، جب سونا تھا 13,000 روپے پر تولہ 97 میں، اس کے بعد پھر سونا گرا 7,000 پہ آ گیا۔ لیکن میں آپ کو تفصیل سے پورا چارٹ لے کے بتاؤں گا کہ سونا وہاں اس 97 سے لے کر اب تک سونا کتنا بڑا ہے، کیونکہ سونا بھی عام لوگوں کے پاؤں سے دور ہو گیا۔ 1.5 لاکھ روپے اس وقت تولہ ہے۔ اب شادیوں میں بیچارے کیا دے، کیا غریب دے گا 1.5 لاکھ روپے تولہ؟ آدھا تولہ بھی دے تو 75,000 روپے کا ہو جاتا ہے، اور آدھا تولے میں کیا سیٹ بنے گا؟ تو اس طرح یہ انشاءاللہ میں آپ کو تفصیل دوں گا، کسی وقت چارٹ بناؤں گا یہ سونے کی اور دوائیوں کی، کہ 15-20 سال پہلے کیا تھیں دوائیاں اور اب کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ زیادہ تر اس وقت سیاسی ہلچل پنجاب میں چل رہی ہے، کیونکہ اب 25 تاریخ کو جو آنسو گیس پھینکی تھی، اس زمانے میں تو اس کی حکومت تھی مسلم لیگ والوں کی، تو انہوں نے کافی کیس بنائے۔ اب وہ ان کی حکومت آ گئی ہے، پرویز الہی کی صاحب کی، پی ٹی آئی والوں کی، اب وہ ان کے خلاف کیس بنا رہے ہیں۔ یہ عجیب تماشا چل رہا ہے۔ تو اس طرح ایک افراتفری مچائی ہوئی ہے۔ جب تک افراتفری نہیں ہوگی، پاکستان کے اندر سرمایہ کاری نہیں ہوگی، اور یہ ایسے ہی سلسلہ چلے گا، کیونکہ ہر آدمی اپنے ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا، پی ٹی آئی والے نہیں چاہتے، جو یہ نئی حکومت آئی ہے، کہ کسی طرح مہنگائی کم ہو، ڈالر کم ہو، لوگوں کو روزگار ملے۔ تو اسی طرح حساب کتاب چل رہا ہے۔ تو انسان جب موسم کا بھی مزہ لے تو جب لے گا نا، جب سکون ہوگا۔ اس افراتفری میں کیسے مزہ لے سکتا ہے؟ ہر آدمی پریشان بیچارہ، کوئی دوائی کے چکر میں پریشان، کوئی مہنگائی کی وجہ سے پریشان، کوئی بچوں کی ایجوکیشن کی وجہ سے پریشان۔ تو یہی سلسلہ چل رہا ہے۔ بس میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم کرے، ترقی کرے دبا کے، اور ان کے جو دشمن ہیں اللہ تعالیٰ کو نیک ہدایت دے۔ اور جو پاکستان ہے، ہم سب ہے، ریاست ہے، پہلے ریاست، اس کے بعد سیاست۔ یہ میرا پہلے سے قول ہے، کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، پہلے ریاست، اس کے بعد سیاست۔ تو ریاست ہماری ماں ہے، اس کو اسی طرح جیسے ماں کو پیار سے رکھتے ہیں نا، اس کو اسی طرح رکھنا چاہیے، اور کسی کی ضرورت نہیں ہونا چاہیے اس کے خلاف کوئی بولے۔ بس یہی کہنا تھا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تو پھر میں آپ کو ایک تفصیل سے دوائیوں کی اور سونے کی بالکل ڈیٹیل دوں گا 97 سے، کہ اس ٹائم سونا کیا تھا، اب کیا ہے،
دوائیاں 15 سال پہلے کیا تھی اب کیا ہے. تو اللہ ہم سب پہ رحم کرے، یہی کہنا تھا. اللہ حافظ.